अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। इस हुकूमत की शाकार परफॉर्मेंस का एक नमूना हमने कल देखा, उसका एक ब्रीफ आपको बताते हैं। सबसे पहले कि अजमल कसाब का ये इल्जाम पाकिस्तान पर लगा कि वो पाकिस्तानी शहरी है, जिसको मुख्तलिफ औकात में या तो डिनाई किया गया या ये कहा गया कि उसकी तहकीक की जा रही है। कल सबसे पहले हमारे कौमी सलामती के मुशीर महमूद अली दुरानी साहब ने हिंदुस्तान के एक टीवी चैनल पर आकर ये कहा कि वो पाकिस्तानी शहरी है। उसके बाद वजीर मुमलिकत बराए दाखिला ने कहा कि इसकी तरदीद की और कहा कि वो पाकिस्तानी शहरी कतई नहीं है। सलमान बशीर जो हमारे सेक्रेटरी खारजा हैं, उन्होंने भी तरदीद की कि वो पाकिस्तानी शहरी नहीं है। फिर शहरी रहमान साहिबा ने आके कहा नहीं जी वो बिल्कुल पाकिस्तानी शहरी है, लेकिन हम अब भी तहकीक कर रहे हैं। उसके बाद दफ्तर खारजा के तर्जुमान की स्टेटमेंट आई कि वो पाकिस्तानी शहरी है। यानी एक दिन में हुकूमत की जानिब से 5 मुख्तलिफ बयान, जिनमें से 3 फॉरेन मीडिया को दिए गए। यानी महमूद अली दुरानी साहब का हिंदुस्तान को बयान फॉरेन मीडिया का, सेक्रेटरी खारजा का बयान फॉरेन मीडिया को, और शहरी रहमान ने भी जो SMS किया उन्होंने बेहतर समझा कि मैं AP और रॉयटर्स को ये SMS कर दूं। तमाम ये बयानात उन्होंने फॉरेन मीडिया को दिए। ये पहली गलती नहीं, पहला मैसअप नहीं है इस हुकूमत की जानिब से। इट्स अ डिसअपॉइंटमेंट जिस तरीके से इस हुकूमत ने डील किया है मुख्तलिफ इशूज को। अगर आपको याद हो, DGISI को हिंदुस्तान भेजने का फैसला कर दिया गया, फिर कहा गया कि अब नहीं भेज सकते। एक टेलीफोन कॉल आया था, अगर आपको याद हो, प्रणाब मुखर्जी का। आज तक नहीं जानते किसने किया, कहां से किया, लेकिन वो टेलीफोन कॉल आया। तमाम प्रोटोकॉल्स उसमें भी फॉलो नहीं किए गए अवान सदर की जानिब से। एक हुकूमत के अंदर कोऑर्डिनेशन की कमी तो है, लेकिन सबसे पहला इशू अब यह है कि इसका इंप्लीकेशन क्या है हम पर, पाकिस्तान पर। जो अगर आप देखें कौमी सलामती के मुशीर को जो बरतरफ कर दिया गया महमूद अली दुरानी साहब को, मैसेज हम क्या भेज रहे हैं बाहर की दुनिया को कि ये बाहर खबर नहीं निकलनी चाहिए थी जो निकल गई, या वजीर आजम को बाईपास किया गया। ये मुद्दा सारों के सामने एक अभी तक मिस्ट्री है। इस पर बात करेंगे कि ये इंप्लीकेशंस डोमेस्टिकली और फॉरेन बाहर के मुल्कों में हमारे पर क्या होगी, इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हामिद नवाज खान साहब, आप फॉर्मर डिफेंस सेक्रेटरी रह चुके हैं, फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं, बहुत शुक्रिया आपका। उनके साथ सरदार नबीर अहमद गबोल साहब, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स फॉर पोस्ट एंड शिपिंग, तारिक फातमी साहब, फॉर्मर एम्बेसडर टू यूरोपियन यूनियन एंड द US एंड मेनी अदर कंट्रीज, और मोहम्मद हनीफ अब्बासी साहब MNA है मुस्लिम लीग नवाज के। दुरानी साहब आपसे शुरू करते हैं। हामिद नवाज खान साहब, ये मामला जो था सारा आपने भी देखा, हम भी कल यही देख रहे थे क्या हो रहा है, कोई कंफर्म करता था, कोई डिनाई करता था। ये दुरानी साहब ने, सबसे पहले मैं ये जानना चाहता हूं कि हुकूमत को बाईपास करते हुए, हुकूमत यानी तर्जुमान या तो वजारत इत्तलात का काम है या दफ्तर खारजा का काम है, उनको क्या सूझी कि हिंदुस्तान के चैनल पर जाके बयान दे दिया? देखिए काशिफ, एक चीज तो इस पूरी एपिसोड में जो बिल्कुल अया हो के आ गई है कि हमारी मिनिस्ट्रीज और टॉप एग्जेक्टिव्स में जिस तरह की एक ही फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए वो नहीं है, और ऐसे भी तस्वर मिलता है कि some are in the loop, some are outside the loop, ऐसे भी होता है some are agreeable, others are not agreeable। तो इससे एक पाकिस्तान की हुकूमत की जो फंक्शनिंग है उसके बारे में एक बड़ा अजीब सा तस्वर, एम्बेरसमेंट सी गवर्नमेंट को हुई है। और इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ऐसे तस्वर मिलता है कि अजमल कसाब वाले मामले में पता नहीं हम क्या फैसला करने वाले थे, छुपा रहे थे, नहीं बताना चाह रहे थे। हालांकि इट इज ए पेरिफेरल थिंग कि वो पाकिस्तानी है या नहीं। अगर ये हकीकत है, जो भी हकीकत है, अल्टीमेटली उसने सामने आ जाना था। तो इसको खामखा छुपा के कोई उसका पाकिस्तान को कोई फायदा नहीं हो रहा, और उसको छुपाने के बाद कोई बहुत बड़ा फायदा नहीं हो रहा। दूसरा इससे जो बहुत बड़ा नुकसान हो गया वो ये है कि हिंदुस्तान ने जो सबूत हमें दिए हैं उसका एक तस्वर ये मिलता है कि अगर ये बात उनकी सही साबित हो गई है तो बाकी चीजें भी जो उन्होंने मुहैया की हैं, बाकी जो सबूत दिए हैं वो भी शायद बहुत मुस्तनद हैं और उनमें बहुत वजन है। और उसके बाद तीसरी चीज ये हुई है कि उसके साथ ही अभी उन्होंने अगला स्टेप ले लिया है कि ये जो 9 आदमी बाकी इसमें इन्वॉल्व थे वो भी आप माने कि ये पाकिस्तानी हैं, तो जो प्रेशर है उसमें भी एक इजाफा उसमें आया है। तो ये सारी चीजें मिलके मेरा ख्याल है हमें पहले तो अपना घर को ठीक करने की जरूरत है कि एक जो हमारा जो टॉप लेवल है डिसीजन मेकिंग का, वी आर ए न्यूक्लियर पावर, उसमें तो कोई झोल नहीं होनी चाहिए। और ये झोल जो है ये बहुत बड़े नुकसान का पेश खैमा हो सकती है। द थिंग्स मस्ट बी वेरी क्लियर। एक ही जगह पे एक एंकर पर्सन या ऐसा आदमी होना चाहिए जो स्टेटमेंट्स को
اور اینکر پرسن ہو تو زیادہ بہتر ہوگا ان وزارتوں سے نکالیں اس چیز کو, کیونکہ ہم صرف ایک واقعہ ہم نے نہیں بتایا, ڈی جی آئی کا واقعہ آپ کے سامنے, وہ پرناب مکھرجی فون کال ہمارے سامنے, ہاؤ مینی امبیرسمنٹس ول بی. یا تو یہ انفارمیشن منسٹری کے ذمہ لگا دینا چاہیے کہ جی آپ کا اسپوکس پرسن ہوگا, وہ ویکلی یا ڈیلی آپ بریفنگ کریں گے, یا فارن آفس کو یہ ذمہ داری دی جا سکتی ہے. لیکن اس سے بھی ضروری چیز یہ ہے کہ ہماری انٹیریئر منسٹری, ہماری انفارمیشن منسٹری, ہماری فارم منسٹری, پی ایم سیکریٹریٹ, پریزیڈنٹ سیکریٹریٹ, سب ایک فریکوینسی پہ ہوں اور ان کا نالج لیول, بریفنگ لیول ایک ہی ہو, اور اس میں کسی سٹیج پہ بھی انفارمیشن کا گیپ نہیں ہونا چاہیے. کوئی ایسا میکنزم ہمیں نکالنا چاہیے, اور اگر ہم یہ نہیں نکالیں گے تو اس جیسی غلطیاں ہم اور بھی کرتے رہیں گے. میکنزم نکالنا چاہیے. میں پہلے ان سے اس کے بعد سیاسی اوپینین لیتا ہوں. فاطمی صاحب, میکنزم تو نکالنا چاہیے, لیکن کوئی ایسی راکٹ سائنس تو یہ ہے نہیں کہ میکنزم کہاں سے آئے گا. کوئی ایسا نیا میکنزم, کوئی نئی چیز ہمیں ایجاد کرنی پڑے گی کہ 5 جو انہوں نے 3 وزارتوں کا کہا, وزیر اعظم ہاؤس, ایوان صدر, تمام ایک پیج پر ہوں. اس پر جانے سے پہلے مجھے یہ بتائیے گا کہ جب آپ امریکہ کے کہنے پر کسی کو قومی سلامتی کا مشیر لگائیں گے تو وہ آپ کے کنٹرول میں تو نہیں ہے. انہوں نے تو اسی طرح کے بیانات دینے, وہ تو کھل کے بات کر رہے ہیں. انہوں نے انڈیا سی این این آئی بی ایم پہ یہ بیان دیا, اور اب طارق عزیز صاحب کا نام لیا جا رہا ہے کہ طارق عزیز صاحب اگلے قومی سلامتی کے مشیر ہوں گے. یہ امریکن اپوائنٹمنٹس اتنی آرام سے پاکستان میں کیوں لی جاتی ہیں؟ کیوں کسی کے کہنے پر ہم اپنی اتنی اہم پوسٹ کسی دوسرے کو دے دیتے ہیں؟ یہ سوال ایکچولی ڈپلومیسی کا نہیں ہے, یہ تو سیاست کا سوال ہے, اور ہمارے سیاستدان جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ اس پر زیادہ بہتر ریسپانس کر سکتے ہیں. میں تو صرف یہی کہوں گا کہ اس سے امپیکٹ بڑا نیگیٹو پڑا ہے. ہندوستان میں ایک آج جشن منائی جا رہی ہے, وہاں سے جو میڈیا کی جو رپورٹس آ رہی ہے اور جس قسم کے کمنٹس ٹی وی پر کہہ رہے ہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے اس سے ہماری پوزیشن جو ہے وہ کنفرم ہو گئی ہے کہ ہمارے جو ایلیگیشنز تھے, ہماری جو چارجز تھے پاکستان کے بارے میں, کیونکہ ایک چھوٹا سا پیس اس کا صحیح نکلا ہے تو باقی سب بھی صحیح نکلے ہیں. اور یہ اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ وہ پاکستانی نیشنل ہو یا ہندوستانی نیشنلز تو ایک دوسرے کے استعمال کیے جاتے ہیں. یہاں ایجپٹ کی جب ایمبیسی اٹیک ہوئی تھی اس میں کوئی پاکستانی انوالو نہیں تھا, ایجپشنز انوالو تھے, مگر ہم نے تو کوئی ایجپٹ پر چارج شیٹ نہیں لگایا, نہ ہم نے یہ کہا کہ ایجپٹ جو ہے وہ ہمیں کمپنسیٹ کیا, الٹا ہم نے کمپنسیٹ کیا انہیں. 9/11 میں کوئی بھی افغانی نہیں تھا اور سارے سعودیز تھے, یہ عرب نیشنلز تھے, ان پر تو کوئی چارجز نہیں سعودی عربیہ کے خلاف لگایا گیا. تو پاکستان کے جو آفرز ہیں ان پر انڈیا کو بڑی سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے تھا. مگر ہاں یہ صحیح ہے, اگر آپ ملک کے اندر سینٹرز آف پاور جو ہے وہ ملٹیپل سینٹرز آف پاور جب بن جاتے ہیں, بجائے ایک سنگل سورس آف پاور ہونا چاہیے. دیکھیے کہیں بھی نہیں یہ اجازت ہے. فرینچ سسٹم, فرینچ کانسٹیٹیوشن میں جو 5th ریپبلک کا جنرل ڈی گول نے انٹروڈیوس کیا, اس میں پرائم منسٹر کے پاورز جو ہیں بہت ہیں, مگر ڈومیسٹک ایریا, نیشنل سیکیورٹی اور فارن پالیسی میں سارے پریزیڈنٹ کے پاورز ہیں. اور انگلستان یا امریکہ جہاں پارلیمنٹری نظام ہوتا ہے, جہاں پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے, وہاں تو چیف ایگزیکٹو کانسٹیٹیوشن ایک نہیں 25 دفعہ ذکر کرتی ہے کہ وہ پرائم منسٹر ہیں, اور ہر شخص جو ہے پرائم منسٹر کی طرف دیکھنا چاہیے, کیونکہ وہ پارلیمنٹ کا لیڈر ہوتا ہے اور پارلیمنٹ جو ہے وہ قوم کی نمائندگی کرتی ہے. اس میں کوئی کنفیوژن کا تو سوال نہیں ہے. پاکستان میں انفارچونیٹلی فروری الیکشنز کے بعد جو نظام اسٹیبلش ہوا ہے, اس میں ڈوئل سینٹرز آف پاور نظر آتے ہیں, اور اسی وجہ سے کنفیوژن پیدا ہو رہی ہے, کیونکہ اس کے پہلے کبھی ایسا نظر نہیں آیا. اور جنرل صاحب نے کہا کہ 1% فارن پالیسی اور نیشنل سیکیورٹی پر آلویز فارن پالیسی, فارن منسٹری کا جو اسپوکس پرسن ہوتا ہے, اسی لیے باوجود کہ وہ جوائنٹ سیکرٹری لیول کا افسر ہوتا ہے, اس کے پاس ساری انفارمیشن اس کو فیڈ کی جاتی ہے, اس کو بریفنگ دی جاتی ہے پہلے ایکسکلوسیولی اکیلے میں, پھر وہ جا کر کے دنیا کے میڈیا کے پاس جاتا ہے. کبھی وہ ان پریپیئرڈ نہیں جاتا ہے, کبھی بھی ان انیشیٹڈ نہیں جاتا ہے. اور یہ کل کا واقعہ جو ہے, اٹ از اے ویری سیڈ ریفلیکشن ہے. یہ بتائیے ہوا کیا کر, کیوں یہ سب کچھ ہوا کہ ایک وزیر کچھ اور کہہ رہا ہے, دوسرا کچھ اور کہہ رہا ہے, دفتر خارجہ کچھ اور کہہ رہا ہے, قومی سلامتی کے مشیر کچھ اور کر رہے ہیں, کیا ہوا؟ نہیں کاشف, بات یہ ہے کہ پہلے دور میڈیا کا نہیں تھا, اب الیکٹرانک میڈیا اتنی سٹرانگ اور اتنی ایکٹیو ہے کہ وہ ہر چیز پہ نظر رکھتی ہے. انویسٹیگیشن ہو رہی تھی, ڈیورنگ انویسٹیگیشن ایک ہمارے آفیشل نے یہ اسٹیٹمنٹ دے دی کہ اجمل قذاب جو ہے پاکستانی ہے. اس کے بعد انویسٹیگیشن مکمل ہونے تک کچھ منسٹروں نے کہا نہیں ہے, کچھ نے کہا ہے. فائنلی فارن آفس نے کہا